हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अब हम रिएक्शन करने वाले हैं एक हंसी टीवी की वीडियो पे, और जो टाइटल है आज का, हाउ इस्लाम केम इनटू इंडियन सबकॉन्टिनेंट। इंडिया के अंदर या फिर इंडिया के एरिया में, जो एशिया है, ये इंडियन एरिया है, या पाकिस्तान जो है पहले इंडिया का हिस्सा ही था, बांग्लादेश भी इंडिया का हिस्सा ही था, ये सब ऑलरेडी तो हिस्ट्री की बात हो रही है। तो इसलिए हम कहेंगे कि इस एरिया में इंडियन कॉन्टिनेंट जो है, इसके अंदर इस्लाम कैसे आया, सब कॉन्टिनेंट मान सकते हो आप, इंडिया की साइड में इस्लाम कैसे आया। पार्ट 1 है ये, इसका पार्ट 2 भी है ऑलरेडी हंसी टीवी पे। हम उसका पार्ट 2 जल्दी लेके आएंगे, जैसे ही आप कमेंट करोगे। पार्ट 1 है आज, और ये काफ़ी लंबी हिस्ट्री है, तो पार्ट 1 और पार्ट 2 इस तरीके से उन्होंने बनाए हुए हैं। एक पार्ट में या एक वीडियो में नहीं होगा पॉसिबल उसको करना, जैसे कि मैंने देख रहा हूँ ये वाली वीडियो भी काफ़ी लंबी है, मतलब 14-15 मिनट की वीडियो है। और हाउ इस्लाम केम इनटू इंडियन सबकॉन्टिनेंट पार्ट 1 उर्दू हंसी टीवी चैनल, ये कंप्लीट वीडियो का टाइटल है। और हम मतलब हिस्ट्री पे यकीन ज़रूर करते हैं, क्योंकि हिस्ट्री अगर आप देखोगे तो हिस्ट्री तो जो पास की हिस्ट्रीज है वो तो लिखी हुई है बाकायदा प्रॉपर तरीके से। अगर आप देखोगे कि इंडियन में सबकॉन्टिनेंट इस्लाम कैसे आया, क्योंकि ज़्यादातर देखो लोग, जो आप लोगों ने सुना होगा या हमने सुना है, ज़्यादातर लोग कहते हैं कि इस्लाम तलवार के दम पे फैला हुआ है। ये कितनी सच्चाई है इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे क्या है, और इसके अंदर इस तरह की बातें भी है क्या कि तलवार के दम पे फैला गया, या कैसे फैला गया, कैसे आया इस्लाम। तो ये वीडियो उसी के सिलसिले में है, उसी के बारे में है, क्योंकि ज़्यादातर जो लोगों की ज़ुबान से और जो लोग से हम सुनते हैं, मतलब हम क्या नॉर्मली लोग, जो पीपल लोग सुनते हैं कि इस्लाम तलवार के दम पे फैला हुआ है, उसमें कितनी सच्चाई है, कितना झूठ है, वो चीज़ें सब हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। इसका सेकंड पार्ट भी हम ज़रूर करेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए कमेंट करना प्लीज़ हमें कि सेकंड पार्ट भी आप कीजिए रिएक्शन इसका। और हम वीडियो को फिलहाल स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। हसीब सको भाई, कैसे हो आप? अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ अरब के लिए नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए हिदायत और अल्लाह का हुक्म लेकर आए थे, जिसका मतलब कि यह ज़रूरी था कि आपकी दावत दुनिया के हर एक कोने के अंदर पहुँचे। और इसी मकसद को हासिल करने के लिए सुलह हदैबिया यानी मुशरिकीन मक्का से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुलह के बाद आपने इस वक्त मौजूद तकरीबन सभी बादशाहों को इस्लाम की दावत देने के लिए खतूत लिखे, मगर इनमें कहीं भी हिंदुस्तान की सरजमीन का जिक्र नहीं मिलता। तो क्या इसका मतलब है कि वाकई हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम का पैगाम कभी पहुंचा ही नहीं, और अगर पहुंचा है तो कब और किस तरह से? और यही हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक है कि हिंदुस्तान के अंदर इस्लाम आखिर कैसे आया, जिसे समझने के लिए आपको 1400 साल की टाइम लाइन और इस्लामी तारीख को मुख्तसर तौर पर जानना पड़ेगा। और इस वीडियो को हम 2 पार्ट्स के अंदर डिवाइड करेंगे, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आपको आसान से आसान अल्फाज के अंदर समझा सकूं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस्लाम का आगाज़ दुनिया के पहले इंसान और पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हिंदुस्तान की सरजमीन से पहले ही हो गया था, क्योंकि इन्हें इस वक्त हिंदुस्तान के इलाके श्रीलंका की सरजमीन पर अल्लाह के हुक्म से उतारा गया। मगर उम्मत मुस्लिमा का आगाज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत दीन के बाद हुआ, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश 571 के अंदर हुई, जबकि इसके 40 साल के बाद आपने नबूवत का ऐलान किया, यानी 610 के अंदर। 622 तक यानी तकरीबन 12 से 13 साल तक आपने मक्का के अंदर दावत का काम किया, और इसके बाद हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए, और मदीना में अपनी वफ़ात तक यानी 632 तक आपने पूरे जजीरा अरब के अंदर इस्लाम को गालिब कर दिया। अगर हम दुनिया के नक्शे पर देखें तो मक्का या जजीरा अरब जजीरा हिंद से यानी हिंदुस्तान की सरजमीन से इस तरफ मौजूद है। इस जजीरतुल हिंद के अंदर आज के दौर के हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बर्मा, श्रीलंका, बांग्लादेश और अफ़गानिस्तान का कुछ हिस्सा भी शामिल था। जजीरतुल हिंद के अंदर आप जानते हैं कि मसाला जात बहुत ही अच्छी क्वालिटी के और बहुत ज़्यादा तादाद के अंदर पाए जाते हैं। इनकी तिजारत जिस रास्ते से हुआ करती थी वो अरब जजीरे के दरमियान के अंदर पड़ता था, यानी हिंदुस्तान के लोग ये तिजारती सामान लेकर अरब सरजमीन से होते हुए मेडिटेरियन सी पर मौजूद जहाज़ों पर लाद कर इसे यूरोप के मुल्कों तक पहुँचाया करते। इसके अलावा अरब के लोग भी हिंदुस्तान से समुद्री रास्ते से तिजारत किया करते। अरब के ये ताजिर अरेबियन सी से होते हुए आज हिंदुस्तान का जो इलाका समंदर से मिलता है, यानी केरला से लेकर गुजरात तक, जहाँ जहाँ भी पोर्ट्स मौजूद हैं वहाँ पर अरब ताजिर अपना सामान लेकर जाया करते। मक्का में रहते हुए जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान नबूवत किया तो इन लोगों के अंदर इनकलाब आ गया। ये आली अखलाक और नस्ल परस्ती से बाहर निकलकर एक महज़ब कौम के अंदर बदलने लगे। लिहाजा ये अरब ताजिर जो कि इस्लाम कबूल कर चुके थे, इखलाकियात के साथ साथ इस्लाम का पैगाम लेकर भी यहाँ पर आते और लोगों को दीन की दावत देते।
اس وقت ہندوستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا کہ یہاں کے لوگ کئی نسلوں کے اندر اور کئی طبقوں کے اندر بٹے ہوئے تھے، مثلاً برہمن، شتری اور شودر وغیرہ۔ سب سے اعلیٰ ذات برہمن تھی جو کہ پورے ہندوستان کا صرف 5% تھے، جبکہ 95% نچلے درجے کا طبقہ تھا جس کے کوئی بنیادی حقوق تک نہیں تھے۔ انہیں انتہائی اچھوت سمجھا جاتا۔ کوئی برہمن ان کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھانا تو دور کی بات، بلکہ ان کے ساتھ ہاتھ ملانا یا بات کرنا بھی اپنی توہین سمجھتا۔ لیکن جب یہی شودر ذات کے لوگ یہ دیکھتے کہ عرب قافلے کے اندر آنے والے مالک، غلام، کالے، گورے سبھی ایک ساتھ بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں، ایک ساتھ سفر کر رہے ہیں، ان میں کوئی بھی ذات پات کا نظام نہیں، تو آہستہ آہستہ کچھ لوگ ان سے متاثر ہو کر مسلمان ہونے لگے۔ یعنی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسلام کی بارش ہونے سے پہلے ہندوستان کی سرزمین پر اسلام کی بوندا باندی شروع ہو چکی تھی، مگر صرف ساحل سمندر کے علاقوں تک۔ سمندری علاقوں میں سے ایک کالی کٹ کے علاقے کے اندر ایک مسجد آج بھی موجود ہے جس کا نام ہے مسجد مالک بن دینار، اور اس پر اس کا سنگ بنیاد 628 لکھا ہوا ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات سے تقریباً 4 سال پہلے، کیونکہ آپ کا انتقال 632 میں ہوا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ کسی علاقے کے اندر مسجد کی ضرورت اسی وقت پڑتی ہے جب یہاں پر نمازیوں کی یا مسلمانوں کی تعداد بڑھ جائے۔ یعنی اس مسجد کی تعمیر سے کئی سال پہلے تک لوگ آہستہ آہستہ اسلام قبول کرتے چلے آ رہے تھے، جو بنا جنگ کے اخلاق کے ذریعے ہندوستان کی سرزمین پر اسلام کا دروازہ بنے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد جب حضرت ابو بکر صدیق پہلے خلیفہ بنے تو ہندوستان کے جزیرے پر دعوت کا کام شروع نہیں ہو سکا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ عرب کے اندر ہی مرتدوں کے فتنے نے انہیں الجھائے رکھا، اور جو لوگ اسلام کو غالب ہوتا دیکھ کر ڈر کے مارے ایمان لائے تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد نہ صرف پلٹ گئے بلکہ اپنی اپنی نبوت کا اعلان کر کے حضرت ابو بکر صدیق کے خلاف جنگی محاذ بھی کھول دیا، اور حضرت ابو بکر صدیق انہی فتنوں کو کچلنے کے اندر مصروف رہے۔ مثلاً مسلمہ کذاب جس سے جنگ یمامہ ہوئی، اور اس جنگ کے اندر بڑے بڑے مسلمان صحابہ اور کئی ہزار حافظ قرآن شہید ہو گئے۔ بیٹل آف یمامہ۔ حضرت ابو بکر صدیق کی 634 کے اندر وفات کے بعد 634 میں حضرت عمر دوسرے خلیفہ بنے، تب اسلام کی دعوت کا کام دور دور کے ملکوں تک شروع کیا گیا، اور ان کے دور کے اندر عرب کے دائیں طرف جہاں پر عراق فتح ہوا اور وہاں سے ایران یعنی فارس سلطنت، تو بائیں طرف شام، اور پھر وہاں سے مصر اور افریقہ یعنی رومی سلطنت تک۔ ایرانی یعنی فارس سلطنت کے بعد ہی ہندوستان کی سرزمین موجود تھی، مگر مسلمانوں کی فوج ایران کے مکران کے علاقے تک جا کر رک گئی جو کہ ہندوستان کا بارڈر ایریا تھا، اور یہاں پر آج کے دور کا پاکستان موجود تھا۔ یہ والا کئی صحابہ کرام نے حضرت عمر کو مشورہ دیا کہ اسلام کی فتوحات کو مزید آگے تک لے کر جائیں، کیونکہ وہ جہاد کر کے اپنی طاقت کے جوڑ دکھانا چاہتے تھے، یعنی پوری دنیا کو مسلمان فتح کر لیں۔ لیکن حضرت عمر کی سوچ ذرا مختلف تھی، اور وہ کہتے تھے کہ اسلام صرف فتوحات کرنے کا نام نہیں ہے بلکہ پورا ایک نظام زندگی ہے۔ انسان کو اللہ کا پیغام پہنچا کر اس کی زندگی کا مقصد سمجھانا ہے، تو کیا ہوگا کہ اگر ہم ایک کے بعد ایک علاقے فتح مسلسل کرتے چلے جائیں مگر وہاں پر اسلام اور انصاف کا نظام قائم ہی نہ کر سکیں؟ کیا اس سے بہتر یہ نہیں کہ جو علاقے اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں اس کے اندر ہم اللہ کا نظام نافذ کر کے انہیں باقی دنیا کے سامنے مثال کے طور پر پیش کریں؟ بہترین تھوٹ سے یہ والے۔ حکم بن عمر مکران کے اندر ایرانی فوج سے ہونے والی جنگ کے اندر مسلمانوں کے سپہ سالار تھے، اور آج کے دور کے پاکستانی صوبے سندھ، بلوچستان اور پنجاب وغیرہ کے علاقوں کا راجہ اس وقت تھا راجہ داہر۔ جب مسلمانوں کی فوج نے مکران کے اندر ایرانیوں سے جنگ کی تو ان کی فوج کے اندر کئی سندھی فوج کے لوگ بھی شامل ہو گئے، اور جب مسلمان یہ جنگ جیت گئے تو مال غنیمت ان کے ہاتھ لگا، تو اس کے اندر سندھی فوج کے کئی ہاتھی اور اسلحہ بھی شامل تھا، جس سے یہ ثابت ہوا کہ ہندوستان کے راجہ داہر نے ایرانیوں کی مسلمانوں کے خلاف لڑائی کے اندر مدد کی، حالانکہ مسلمانوں کا ان سے کوئی معاملہ تھا ہی نہیں۔ یہ دیکھ کر اس وقت کے بحرین کے گورنر عثمان بن ابی العاص نے سعید بن عاص نام کے سپہ سالار کو امان کے راستے بھیج کر آج کے دور کے ہندوستانی علاقے ممبئی پر حملہ کروا کر اس پر قبضہ کر لیا۔ اس وقت ہندوستان کی سرزمین کسی ایک بادشاہ کے انڈر نہیں تھی بلکہ ہر علاقے کا اپنا ایک راجہ مہاراجہ ہوا کرتا، اور یہ قوم ہر طرح کے طبقوں کے اندر تقسیم تھی، لوگ ذات پات کے نظام سے تنگ آ چکے تھے۔ مگر جب یہ خبر حضرت عمر تک پہنچی کہ ان کی اجازت کے بغیر عثمان بن ابی العاص نے ہندوستان پر یہ حملہ کیا تو وہ ان سے انتہائی غصہ ہوئے کہ میری اجازت کے بغیر اتنا بڑا حملہ تم نے کیسے کیا؟ اور اس کی وجہ وہی تھی کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم ایک کے بعد ایک صرف علاقے فتح کرتے جائیں مگر انصاف کا نظام اور اللہ کا دین قائم نہ کر سکیں۔ اسی لیے حضرت عمر نے حکم دیا کہ فوراً سے اپنی فوجیں ہندوستان سے باہر نکالو۔ 644 یعنی 644 کے اندر حضرت عمر کا انتقال ہو گیا، جس کے بعد تیسرے خلیفہ حضرت عثمان نے بھی بالکل یہی قانون اپنایا، اور 655 میں ان کی بھی باغیوں کے ہاتھوں شہادت ہو گئی۔ حضرت علی کے دور خلافت کے اندر ایک بار پھر سے خانہ جنگی شروع ہو چکی تھی، اور انہی فتنوں کو ختم کرنے کے اندر وہ مصروف رہے،
مثلاً جنگ جمل، صفین اور نہروان ہوئی۔ لہٰذا ان کے دور خلافت کے اندر بھی سرحدی حدود سے باہر نکلنے کا نہیں سوچا گیا، اور یوں 660 کے اندر بھی مولا علی علیہ السلام کو بھی شہید کر دیا گیا، جس کے بعد خلافت کا نظام ختم ہو کر ملوکیت یعنی اسلامی بادشاہت کا نظام شروع ہو گیا، اور امیر معاویہ 660 سے لے کر 680 تک بادشاہ رہے۔ ان کے دور کے اندر بھی بالکل ایسا ہی چلتا رہا اور باہر کے ملکوں کی فتوحات پر کوئی دھیان نہیں دیا گیا۔ اس کے بعد یزید بادشاہ بنا اور کربلا کا واقعہ ہوا۔ امام حسین علیہ السلام کو شہید کرنے کے بعد مسلمانوں کی حکومت دو حصوں کے اندر تقسیم ہو گئی، مکہ میں عبداللہ ابن زبیر کی، جبکہ شام کے اندر یزید کی، جس کی موت 683 میں یعنی 683 کے اندر ہوئی۔ یزید کی موت کے بعد جب ان کے بیٹے معاویہ نے حکومت لینے سے انکار کیا تو 683 میں یہ بادشاہت مروان کے پاس چلی گئی اور اس کے بعد ان کے بیٹوں کے اندر منتقل ہوئی۔ مروان کا بیٹا عبد المالک بن مروان 685 کے اندر بادشاہ بنا اور اپنی موت تک یعنی 705 تک 20 سال تک حکومت میں رہا۔ ان کے دور میں مکران کے گورنر سعید بن اسلم تھے، جنہیں مکران کے ہی کچھ باغیوں نے قتل کر دیا اور بھاگ کر سندھ چلے گئے۔ انہیں راجہ داہر نے پناہ دے دی، اور دو سلطنتوں کے اندر ایک بادشاہ کا باغیوں کو پناہ دینے کا مطلب سیدھا سیدھا جنگ تھا، لیکن پھر بھی عبد المالک نے اس کا بدلہ نہیں لیا، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ اگر ہندوستان پر حملہ کیا گیا تو یہ حملہ صرف سندھ تک نہیں رکے گا، بلکہ پورے ہندوستان کو حاصل کرنے تک انہیں جنگ لڑنی پڑے گی، کیونکہ کوئی بھی ریاست حملہ کر کے یا بغاوت کر کے انہیں پریشان کرتی رہے گی۔ عبد الملک بن مروان کے بعد 705 کے اندر ولید بادشاہ بنا، جو کہ 715 تک بادشاہ رہا۔ عبد الملک بن مروان کے دور کے اندر ایران، حجاز مقدس، عمان، بحرین وغیرہ جیسے اہم عرب خطوں کا گورنر بنایا گیا تھا حجاج بن یوسف کو، اور یہ انتہائی ظالم اور دہشت گرد طبیعت کا انسان تھا۔ خاص طور پر یہ اہل بیت کا بہت بڑا دشمن تھا۔ تجارت کی غرض سے کچھ مسلمان تاجر سری لنکا یا اس دور کے اندر لنکا کہلائے جانے والے ملک کے اندر آباد ہو گئے تھے، اور لنکا کے راجہ کے حجاج کے ساتھ بہت ہی اچھے تعلقات تھے، اور لنکا کے راجہ نے ان تعلقات کو مزید اچھا بنانے کے لیے کچھ قیمتی تحائف اور فوت ہو جانے والے تاجروں کے بیوی بچے ایک بحری جہاز میں سوار کر کے بصرہ عراق کی جانب روانہ کر دیے، مگر جب سمندری جہاز جو کہ ہوا کے رخ پر چلا کرتے تھے اچانک سے ہوا کا رخ الٹی سمت میں چلنے کی وجہ سے راستہ بھٹک کر آج کے دور کے سندھ کراچی میں موجود دبیل کے مقام پر بندرگاہ پر پہنچ گئے، اور یہاں پر مید قوم کے ڈاکوؤں نے انہیں لوٹ لیا، عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا۔ انہی عورتوں میں سے ایک نے حجاج بن یوسف کے نام دہائی دی کہ ہماری مدد کرو، اور جب اس واقعے کی اطلاع حجاج بن یوسف کو پہنچی تو اس کے لیے عزت اور ذلت کا معاملہ بن گیا کہ اگر کچھ نہیں کیا تو پوری دنیا کے اندر بدنامی ہوگی اور قیمتی تحفے بھی ہاتھ سے جائیں گے۔ اس لیے اس نے راجہ داہر کو خط لکھا کہ ہمارے مال اور عورتوں بچوں کے ساتھ ساتھ ان سمندری ڈاکوؤں کو ہمارے حوالے کرو، کیونکہ یہ علاقہ تمہاری حکومت میں آتا ہے۔ لیکن راجہ داہر نے بڑا جھوٹا سا اور روکھا سا جواب دیا کہ یہ علاقہ میرے کنٹرول میں نہیں آتا، اور نہ ہی یہ لوگ، کیونکہ یہ مجھ سے بہت دور بارڈر ایریا پر موجود ہیں، سو میں کچھ نہیں کر سکتا، جو بھی کرنا ہے تم خود ہی کر لو۔ حجاج بن یوسف یہ جواب سن کر غصے سے آگ بگولا ہو گیا، اور اس نے اپنے 2 سپہ سالاروں کو بھیجا ہزاروں فوجیوں کے ساتھ کہ ان لوگوں کو بازیاب کرا کر ان کے تحفے تحائف اور ڈاکوؤں کو بھی قید کر کے ساتھ لائیں۔ یہ 711 کا ٹائم ہے۔ پہلے سپہ سالار عبداللہ کو دبیل کے مقام پر ڈاکوؤں نے شکست دی، اور اس کے بعد بودیل کی فوج کو، جس کے بعد حجاج بن یوسف کو سمجھ آ گئی کہ یہ ڈاکو اتنی بڑی فوج کا مقابلہ خود سے نہیں کر سکتے، ضرور راجہ داہر ان کی مدد کر رہا ہے، ورنہ سمندری ڈاکوؤں کے پاس اتنا اسلحہ اور فوج کہاں سے آ گئی کہ وہ ہمارا مقابلہ کر سکیں۔ اور بالکل ایسا ہی تھا، کیونکہ دراصل راجہ داہر کا بیٹا جے سنگھ ان ڈاکوؤں کی مدد کر رہا تھا، جس کے بعد حجاج بن یوسف نے ولید سے اجازت مانگی کہ مجھے ایک بڑی فوج کی ضرورت ہے، صرف سندھ کو نہیں بلکہ پورے ہندوستان کو فتح کرنے کے لیے، اور یہ مسلمانوں کی عزت کا سوال ہے۔ ولید کی اجازت ملنے کے بعد حجاج بن یوسف نے ایک بڑی فوج دے کر اپنے سپہ سالار محمد بن قاسم کو سندھ پر حملے کے لیے بھیجا کہ اب نہ صرف ان لوگوں کو چھڑوائے بلکہ پورے ہندوستان کو بھی فتح کرتا چلا جائے۔ محمد بن قاسم 17 سال کا ایک جوان تھا اور حجاج بن یوسف کا داماد اور بھتیجا بھی تھا۔ یہ بھی اہل بیت پر حجاج کے حکم پر ظلم کرنے والے لوگوں میں برابر کا حصے دار تھا۔ 711 میں محمد بن قاسم یہاں سے روانہ ہو کر 712 میں دبیل کے مقام پر پہنچ گیا اور اسے فتح کر لیا۔ اس کے بعد ایک ایک کر کے اس نے سندھ کے تمام علاقے فتح کر لیے اور ہوتا ہوتا برہمن آباد تک پہنچ گیا، جو کہ راجہ داہر کا مرکز تھا، جہاں پر محمد بن قاسم کے خلاف راجہ داہر اور اس کا بیٹا جے سنگھ ایک بڑی فوج لے کر اس کا انتظار کر رہے تھے، مگر اس جنگ میں راجہ داہر کو بری طرح سے شکست ہو گئی۔ اب محمد بن قاسم بڑھتے بڑھتے آخر کار ملتان تک پہنچ گیا۔ پورا سندھ اور اس کے آس پاس کا علاقہ مکمل طور پر فتح ہو گیا تھا، اور 714 کے درمیانی ٹائم کے اندر محمد بن قاسم آگے بڑھنے ہی والا تھا کہ اچانک سے خبر ملی کہ اس کے سسر حجاج بن یوسف کی اچانک سے کینسر سے موت ہو گئی، اور یوں 714 کے اندر محمد بن قاسم واپس ایران آ گیا۔
ताकि इसके बाद दोबारा तैयारी करके वापस आकर पूरे हिंदुस्तान को फतह कर सके और तब तक फ़ौज को भी रेस्ट मिल जाएगा। लेकिन उसे आए हुए अभी सिर्फ 6 महीने गुजरे थे कि अचानक से हार्ट अटैक की वजह से वलीद का इंतकाल हो गया, जिसके बाद सुलेमान बादशाह बना। सुलेमान ने चुन चुनकर हजाज बिन यूसुफ के हर एक गवर्नर, सिपा सलार और वलीद के हर एक सिपा सलार को, जो कि दुनिया के हर एक कोने में फ़ौज लेकर इस्लाम की सरहदों को फैलाने के लिए मुख्तलिफ बड़े बड़े बराज़मों तक पहुँच गए थे, इन सब को बुलाकर कत्ल करवा दिया। मसलन अफ्रीका में गवर्नर मूसा बिन नुसैर और इनके सिपा सलार तारिक बिन ज़ियाद को, जो कि अंदलुस तक पहुंच गया था, इन्हें बुलाकर कत्ल करवा दिया। मूसा बिन नुसैर को मदीना के अंदर भीख मांगने पर मजबूर कर दिया। हजाज बिन यूसुफ के सिपा सलार मोहम्मद बिन कासिम को कत्ल करके इसकी लाश पर घोड़े तोड़ाए गए और दूसरा लश्कर, जो कि समरकंद बुखारा से होता हुआ कुतैबा सिपा सलार की क़यादत के अंदर काशगर यानी चाइना तक पहुँच गया था और कुस्तुनतुनिया में रोमन अम्पायर से लड़ने वाले सिपा सलार को बुलाकर सुलेमान ने कत्ल करवा दिया। और यूं इस्लाम की सरहदें, जो कि लगातार सिंध से फैलकर पूरे हिंदुस्तान तक, दूसरी तरफ से चीन तक, तीसरी तरफ से तुर्की और फिर यूरोप और चौथी तरफ से पूरे अफ्रीका से होकर पुर्तगाल और आज के फ्रांस तक पहुंच गई थी, अचानक से बढ़ना रुक गई। सब कुछ एकदम से रुक गया। मगर सवाल यह है कि सुलेमान ने आखिर ऐसा क्यों किया? आखिर इस दुश्मनी की वजह क्या थी और इसके बाद क्या हुआ? ये सब कुछ आप इस वीडियो के पार्ट 2 में जान पाएंगे। हिस्ट्री लाजवाब है यार, वीडियो की लाजवाब तरीके से बताई हुई है हसीटीवी ने। क्या ही बंदे यार, बहुत प्यारे। और जो कि वीडियो के अंदर है, हिंदुस्तान की हम अगर बात करें, क्योंकि बहुत से देशों में जंगी तौर से, जो भी इस वीडियो में हम देख पा रहे हैं, जंगी तौर से जा रहे थे मुसलमान और अपने मतलब इस्लाम को फैला रहे थे, ठीक है, जीत जीत के। तो इस वीडियो में जो बताया है, मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं बोल रहा, मुझे कुछ मतलब एग्जैक्ट नॉलेज नहीं है इस तरह की कि किसने फैलाया या किसने क्या किया। जैसे इन्होंने कहा राजा, एक हिंदू राजा जो थे, हिंदुस्तान के राजा जो मुंबई साइड में, जो बॉर्डर साइड पे थे, उन्होंने बगावत कर रहे थे वो बार बार, इनका वो उस वजह से उन्होंने हमला किया और पूरे हिंदुस्तान पे कब्जा करने की कोशिश की। स्टार्टिंग तो यहीं से हुई है, देखिए, ठीक है, अगर जो मैं इस वीडियो में समझ पा रहा हूँ। आई डोंट नो कि ये सच है, क्या है, झूठ है, बट जो शुरुआती वो थे पैगंबर से, जो शुरुआती वो थे, उन्होंने हमेशा यही कहा कि जंग एक रास्ता नहीं है किसी को फतेह करना। आप इस्लाम को अगर फैलाना है तो प्यार मोहब्बत से फैलाइए, वहाँ पे इस्लाम कायम कीजिए। पूरा उस तरह की बातें जो इसके अंदर हो रही है, लाजवाब है, एकदम बेहतरीन। तो ये मुझे अच्छा लगता है, वीडियो बहुत पसंद है। हम इसका सेकंड पार्ट ज़रूर करेंगे। आप लोग कमेंट करना कितनी जल्दी करना है, मैं कब लेके आए हम, और लाइक कीजिए वीडियो को, प्लीज़ शेयर कीजिए, और चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कीजिए, और अपनी राय ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में कि आपको इस वीडियो देख के क्या समझ में आया और क्या आप सच मानते हो इस वीडियो के अंदर, क्या क्या सच है। और सेकंड पार्ट हम जल्दी लेके आएंगे। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, टेक केयर।